मकड़ी कितनी कमजोर है और वो ताना बाना बुन के कहती है हुण मैं बड़ा बड़ा चौधरी बन गया, मेरा एडा बड़ा घर बन गया है। एक तुम्हारे झाड़ू का तिनका यूं घूमता है और सारा जाला उड़ पुड़ जाता है, उड़ पुड़ जाता है। यही अल्लाह को छोड़कर बादशाह ये मकड़ी के जाले, सदर ये मकड़ी के जाले, वजीर आजम ये मकड़ी के जाले, वजीर ये मकड़ी के जाले, वफाकी सेक्रेटरी ये मकड़ी के जाले, सूबाई सेक्रेटरी ये मकड़ी के जाले, तुम्हारे आईजी डीआईजी ये मकड़ी के जाले, तुम्हारे डीपीओ पुलिस ये मकड़ी के जाले, तुम्हारे सरदार ये मकड़ी के जाले, तुम्हारी बिल्डिंगें ये मकड़ी के जाले, तुम्हारे धन दौलत ये मकड़ी के जाले, तुम्हारी ताकत ये मकड़ी का जाला, तुम्हारा उरूज ये मकड़ी का जाला, तुम्हारी जवानी ये मकड़ी का जाला, तुम्हारा हुस्न जमाल ये मकड़ी का जाला, तुम्हारे पहरेदार आगे पीछे कलाशों को बरदार ये सब मकड़ी के जाले, ये मिट्टी के माथू, ये मच्छर के पर, ये धोखे का घर, ये मकड़ी का जाला, ये सब मिटेंगे, तुम भी मिटोगे, मैं भी मिटूंगा। एक अल्लाह, एक अल्लाह, एक अल्लाह, मौत से पाक अल्लाह, एक अल्लाह, एक अल्लाह, मौत से पाक एक अल्लाह, जवाल से पाक एक अल्लाह, एक अल्लाह, पैदा होने से पाक एक अल्लाह, एक अल्लाह, बीवी बच्चों से पाक एक अल्लाह, ज़मानो मकान से पाक एक अल्लाह, शक्ल मूरत से पाक एक अल्लाह, कायनात का शहंशाह अकेला अल्लाह, जमीनों का शहंशाह अकेला अल्लाह, आसमानों का शहंशाह अकेला अल्लाह, सूरज चांद का शहंशाह अकेला अल्लाह, धरती आकाश का शहंशाह अकेला अल्लाह, मौसमों का मालिक अकेला अल्लाह, समंदरों का मालिक अकेला अल्लाह, पानियों का मालिक अकेला अल्लाह, इंसान जिन्नात का मालिक अकेला अल्लाह, जिब्रील मीकाईल का मालिक अकेला अल्लाह, इज़राइल इसराफील का मालिक अकेला अल्लाह, नबियों का मालिक, रसूलों का मालिक, वलियों का मालिक, अच्छों का शहंशाह, बुरों पर कादिर, बुरों पर छाया हुआ, अच्छों पर छाया हुआ अकेला अल्लाह, मशरिक से मगरिब जिसका राज हो अकेला अल्लाह, शिमाल से जनूब जिसका राज हो अकेला अल्लाह, आसमान से जमीन तक जिसकी हुकूमत हो अकेला अल्लाह, जिसको कोई चैलेंज न किया जा सके अकेला अल्लाह, हर ऐब से पाक हो अकेला अल्लाह, जो हर सिफत का मालिक हो अकेला अल्लाह, जो अपनी जात में बेमिसाल हो, सिफात में बेमिसाल हो अकेला अल्लाह। इसने धरती बिछाई, एक जर्रा न था, वल अर्द बाद ज़ालिका दहाहा, पानी का कतरा न था, अखरज मिनहा माअहा, चारा न था, व मरआहा, एक पहाड़ का पत्थर न था, वल जिबाल अरसाहा, पत्थर के बगैर पहाड़ बनाए, मिट्टी के बगैर धरती बनाई, कतरे के बगैर पानी बनाया, जर्रे के बगैर रेत के सहरा बनाए, पत्तों के बगैर दरख्त बनाए, फल के बगैर फल बनाए, जायकों के बगैर जायके बनाए, रंग के बगैर रंग बनाए, रूप के बगैर रूप बनाए। और मैं कुर्बान जाऊं, इतना बड़ा अल्लाह, इतना बड़ा अल्लाह, तुम सदर को बुलाओ वो तो बीमार पड़ा हुआ, वजीर आजम को बुलाओ वो तो सोया पड़ा है, किसी मर गए हुए को बुलाओ वो तो अल्लाह के पास पहुंचा हुआ है, किसी आईजी को बुलाओ वो मीटिंग में बैठा हुआ है, किसी मालदार को बुलाओ उसका दिवालिया निकल चुका है, किसी ताकतवर को बुलाओ वो कल कत्ल हो चुका है। अरे पागल दीवाने, किसे बुलाते हो? जिन्हें अल्लाह ने बनाया, जिन पर अल्लाह का कब्जा, जो अल्लाह के बगैर दे नहीं सकते, जो अल्लाह के बगैर ले नहीं सकते, जो अल्लाह के बगैर बचा नहीं सकते, जो अल्लाह के बगैर सुन नहीं सकते, जो अल्लाह के बगैर मदद को आ नहीं सकते, जो अल्लाह के बगैर कुछ कर नहीं सकते। और फिर मेरे करोड़ों इंसानी भाई नहीं, अरबों इंसानी भाई है अपने हाथों से बुत बनाते हैं और उसी के आगे हाथ बांध के खड़े हो जाते हैं, अपने हाथों से मिट्टी में दबाते हैं, उनके बुत बनाकर खड़े कर देते हैं। ये किसी इंसान का बुत, किसी देवता का बुत, ये बुद्धा का बुत, ये राम का बुत, ये कृष्णा का बुत, ये अपने हाथों से बनाए बुत, और फिर उनके आगे हाथ जोड़ के खड़े, कोई दरख्त के आगे, कोई गाय के आगे, कोई इंसानों के आगे, कोई पत्थरों के आगे, कोई मूर्ति के आगे। अल्लाह की कसम, ला यमलिकून लिअनफुसिहिम दर्रन वला नफ़अन वला यमलिकून मौतन वला हयातन वला नुशूरा। मेरा रब कहता है, जिसे तेरे अल्लाह ने बनाया, जिसे तेरे अल्लाह ने मिटाया, नुकसान नहीं दे सकते उसके बगैर, नफा नहीं दे सकते उसके बगैर, मौत नहीं दे सकते उसके बगैर, जिंदगी नहीं दे सकते उसके बगैर, और मरे को उठा नहीं सकते उसके बगैर। अकेला अल्लाह काफी है। अलैहिस्सलाहु बिकाफिन अब्दा, अकेला अल्लाह काफी है। फसयकफीकहुमुल्लाह, अकेला अल्लाह काफी है। कुल हुवल्लाहु अहद, अकेला अल्लाह काफी है। अल्लाहुस समद, अकेला अल्लाह काफी है। लम यलिद वलम यूलद, अकेला अल्लाह काफी है। वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, अकेला अल्लाह काफी है। कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क, अकेला अल्लाह मुल्क देने वाला। तुतिल मुल्क मन तशा, अकेला अल्लाह पटक के जमीन पे मारने वाला, फेंकने वाला, रूह खींचने वाला, मिट्टी में मिला के मिट्टी कर देने वाला, सारे
वाले पिंजरे को, हड्डियों के पिंजरे को रेत की ढेरी बनाने वाला, तंज़िउल मुल्क मिम्मन तशा, अकेला अल्लाह इज्जत देने वाला, व तुइज़्ज़ु मन तशा, अकेला अल्लाह जलील करने वाला, व तुज़िल्लु मन तशा, अकेला अल्लाह आसमान का उठाने वाला, रफ़अ अस्समावाति बिग़ैरि अमदिन तरौनहा, अकेला अल्लाह जमीन का फर्श बिछाने वाला, वल अर्दा बअद ज़ालिका दहाहा वल अर्द वमा तहाहा, अकेला अल्लाह बादल लाने वाला, अलम तरा अन्ना अल्लाह युज़्जी सहाबा, अकेला अल्लाह हवाएं चलाने वाला, युरसिलुर रियाह मुबश्शिरात, अकेला अल्लाह बारिश बरसाने वाला, अन्ना सबबनल माअ सबा, अकेला अल्लाह इस पानी को जमीन में ठहराने वाला, फअस्कन्नाहु फिल अर्द, अकेला अल्लाह इससे गल्ले निकालने वाला, वअंबतना फीहा हब्बन व इनबन व क़द्बन व ज़ैतूनन व नख़लन व हदाइक़ गुल्बा व फ़ाकिहतन व अब्बा, अकेला अल्लाह चार पांव पे चलाने वाला, यमशी अला अरबा, अकेला अल्लाह दो पांव पे चलाने वाला, यमशी अला रिजलैन, अकेला अल्लाह पेट के बल चलाने वाला, यमशी अला बतने, अकेला अल्लाह मीठा पानी बनाने वाला, हादा अज़बुन फ़ुरात, अकेला अल्लाह कड़वा पानी बनाने वाला, हादा मिल्हुन उजाज, अकेला अल्लाह दरिया चलाने वाला, वसख्खर लकुमुल अनहार, अकेला अल्लाह चांद तारों सूरज को गर्दिश देने वाला, अश-शम्स वल क़मर वन नुजूम मुसख्खरातन बिअम्रिह, अकेला अल्लाह रात का अंधेरा लाने वाला, वजअलना अल-लैला लिबासा, अकेला अल्लाह दिन को रोशन करने वाला, वजअलना अन-नहारा मआशा, अकेला अल्लाह दावा करता है अलम नजअलिल अर्द मिहादा, लाओ कौन है जिसने अल्लाह के सिवा जमीन को बनाया हो, वल जिबाला औतादा, लाओ कौन है जिसने अल्लाह के सिवा पहाड़ों को गाड़ा हो, व खलकनाकुम अज़वाजा, लाओ कौन है अल्लाह के सिवा जिसने तुम्हें मर्द औरत बनाया हो, लाओ कौन है अल्लाह के सिवा जो नींद लाए, वजअलना नौम सुबाता, लाओ अल्लाह के सिवा कौन है जो रात का अंधेरा लाता हो, वजअलना लैला लिबासा, लाओ कौन है अल्लाह के सिवा जो दिन को लाता हो, वजअलना नहारा मआशा, लाओ कौन है अल्लाह के सिवा जिसने सात आसमान बनाए, व बनैना फौक़कुम सबअन शिदादा, लाओ कौन है अल्लाह के सिवा जिसने सूरज को चमकाया हो, वजअलना फीहा सिराजन वहाजा, लाओ कौन है अल्लाह के सिवा जो बादलों को निचोड़कर उसमें से पानी निकालता हो, व अंज़लना मिनल मुअस्सिरात माअन सज्जाजा, लाओ कौन है अल्लाह के सिवा जो फल फूल गल्ले उगाता हो, लिनुख़रिज बिही हब्बन व नबातन व जन्नातिन अल्फाफा। ओ मेरे भाइयों, महीना रमजान आ गया, क्या आ गया? अरे अल्लाह को लेने का महीना आ गया। वजीर आजम नहीं, सदर नहीं, वजीर आला नहीं, आईजी नहीं, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ नहीं, कोई सरमायादार नहीं, कोई कब्जा ग्रुप नहीं, अल्लाह को लेने का सीजन आ गया, अल्लाह को पाने का सीजन आ गया, अल्लाह को लेने का सीजन आ गया। अल्लाह ने रमजान में बदर रखा, बदर रमजान में है कि मैं तुम्हें बताऊं कि जब मैं मिलता हूं तो क्या होता है। 313 जुमे का दिन, 17 रमजान 313, सारे लश्कर में 2 घोड़े, हजरत जुबैर, हजरत मिकदाद, सारे लश्कर में 8 तलवारें और 60 ऊंट और 1000 कुरैश का लश्कर, 300 घोड़सवार, 700 तलवारें, बाकी नेजा तीर तफंग से मुसल्लह, ये भूखे प्यासे, ओ रज्जे पुज्जे, ये कमजोर फाकों के मारे, ओ खा खा के कन्ने मोटे, ये हाथी और चींटी का मुकाबला है। और मेरे अल्लाह ने जानबूझ के किया, बताया नहीं। जब मेरे नबी मदीना से निकले तो जिब्रील मौजूद था। मेरे अल्लाह शाहरग से ज्यादा करीब, बताया नहीं कि मेरे हबीब 313 लेके ना जा। अबू जहल आ रहा है, अबू सुफियान निकल चुका है, जिस काफिले को आप चाहते हैं वो निकल चुका है। अब अबू जहल आ रहा है 1000 का लश्कर लेकर, करके निकले, तैयारी नहीं करने दी, बताया ही नहीं, निकाल दिया। जब बदर के करीब पहुंचे तो पता चला कि अबू सुफियान तो गया और अबू जहल आ गया। मेरे अल्लाह बताना चाहते थे कि मैं तुम्हारा हो चुका हूँ, मैं तुम्हारा हो चुका हूँ। इधर से भी 1000 होते, उधर से भी 1000 होते, इधर से भी तलवार होती, उधर से भी तलवार होती, तो क्या खड़ाई के अल्लाह कहीं देना आले, ना खड़ाई नहीं, तकड़े बंदे आए, उन्होंने सिर ले दे गए। अल्लाह ने कहा फकीर बन के आ जाओ। और अल्लाह ने एक पूरे सहाबा के तबके की तर्जमानी की, वइन्न फरीक़म मिनल मुमिनीन लकारिहून, और एक बड़ा तबका 313 में कह रहा है यार हम तो लड़ने नहीं आए थे, हम तो काफिला लूटने आए थे, ये साढ़े वस का काम कोई नहीं रह गया। ख्याल आ रहे हैं, ख्याल पे कोई पकड़ नहीं, जबान पे ना आए, ख्याल पे कोई पकड़ नहीं है, ख्याल आ रहा है। मेरे नबी खड़े हो गए, बोलो वापस जाएं या आगे बढ़ें? चुप। अबू बकर खड़े हो गए, या रसूल अल्लाह जो हुक्म देंगे तैयार। आपने फिर कहा बोलो भाई क्या करना है? तो मिकदाद बिन असवद खड़े हो गए, मिकदाद, या रसूल अल्लाह इधन
لا نقول كما قالت بنو إسرائيل اذهب أنت وربك فقاتلا إنها هنا قاعدون بل اذهب أنت وربك فقاتلا نحن معك مقاتلون امامك وخلفك وعن ايمانك وعن شمائلك یا رسول اللہ. وہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے کہا تھا موسیٰ تو جا تے تیرا رب دو میں لڑ لوے جے جس لے فتح ہوئے اس لے روٹی دے سانو سد لوے جے اے لڑنے والا کام ساڈے واسطے کام کوئی نہیں. یہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے کہا جا موسیٰ تو جا تیرا رب تے جا کے لڑ کے نا تے فتح کر کے تے پھر سانو دسو تے اسی آ جاواں گے. تو میرے مقداد کہہ رہے ہیں میرے نبی کے غلام کا یا رسول اللہ ہم موسیٰ کی قوم نہیں ہیں کہ ہم کہیں آپ جائیں اور آپ کا رب. ہم کہیں گے آپ چلیں آپ کا رب چلے آپ تلوار اٹھائیں ہم تلوار اٹھائیں گے آپ آگے بڑھیں ہم آگے بڑھیں گے آپ پیچھے ہٹیں ہم پیچھے ہٹیں گے آپ دائیں مڑیں ہم دائیں مڑیں گے آپ بائیں مڑیں ہم بائیں مڑیں گے ہم آپ کے آگے قربان ہوں گے آپ کے پیچھے قربان ہوں گے آپ کے دائیں قربان ہوں گے آپ کے بائیں قربان ہوں گے. ہماری لاشوں سے گزر تک کوئی آپ تک پہنچے گا ویسے نہیں پہنچ سکتا. آپ نے پھر کہا بولو بھائی کیا کرنا ہے. ابھی تک مکے والے مہاجرین بول رہے ہیں مدینے والے انصار نہیں بول رہے. جب آپ نے تیسری دفعہ کہا بولو بھائی کیا کرنا ہے ابو بکر بولے مقداد بولے آپ نے پھر کہا کیا کرنا ہے تو پھر حضرت سعد بن معاذ کھڑے ہوئے انصاری مدینے والے یا رسول اللہ ہمارا خیال تھا کہ ہمارے مہاجر بھائی بات کر رہے ہیں تو ہم بھی ان کے ساتھ ساتھ ہیں لیکن لگتا ہے آپ مدینے والوں کی سننا چاہتے ہیں. ہم نے کہا ہاں یا رسول اللہ ہم نے آپ کے ہاتھوں میں ہاتھ دیا آپ پر ایمان لائے آمنا بک وبایعناک وعلمنا ان ما جئت به من السماء حق اور ہم ایمان لائے کہ آسمان سے جو کچھ آپ ہمیں بتا رہے ہیں وہ حق ہے وہ حق ہے وہ حق ہے یا رسول اللہ. سالم من شئت وحارم من شئت واقطع حبال من شئت خذ من اموالنا ما شئت ما اخذت من اموالنا احب الينا مما تركت لنا. پھر یا رسول اللہ پھر ہم مکے والوں سے پیچھے نہیں ہیں آپ لڑیے جس سے لڑنا ہے ہم لڑیں گے آپ ہاتھ ملائیے جس سے ملانا ہے ہم ہاتھ ملائیں گے آپ ہمیں آگے کر دیجئے ہم آگے ہوں گے آپ ہمیں حکم دیں کہ ہم آگ میں کود جائیں مدینے کا بچہ بھی پیچھے نہیں بچے گا. آپ ہمیں فرمائیں سمندروں میں چھلانگ لگا دو سارا مدینہ غرق ہو جائے گا پیچھے مڑ کر نہ دیکھے گا. آپ ہمیں فرمائیں کہ یمن تک اپنی اونٹنیاں سواریاں دوڑاتے چلے جاؤ اللہ کی قسم پیچھے مڑ کے نہ دیکھیں گے کہ ہمارے بال بچوں کا کیا ہوا. ہم آپ پر ایمان لائے آپ کو سچ جانا اور حق جانا آپ حکم دیجئے ہم تیار ہیں. اللہ ساتھ ہونے کا ایک نمونہ بدر اللہ ساتھ ہو گیا. تلواریں نہیں تیر نہیں نیزے نہیں گھوڑے نہیں شخسوار نہیں نہتے لوگ سامنے طاقتور مسلح پوری طرح کیل کانٹے سے لیس. پھر میرا نبی اللہ کے سامنے رویا ہے. پھر وہ رات 17 کی رات جمعہ کی رات اور میرے نبی ہیں اور ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں اور چادر ڈھلک رہی ہے گر رہی ہے اور آپ رو رہے ہیں اور آپ نے 313 پر جو ٹھپا لگایا نہ اس سے پہلے کسی کو یہ مہر ملی ہے نہ اس کے بعد کسی کو یہ مہر ملی نہ اس سے پہلے کسی کو یہ سرٹیفکیٹ ملا نہ اس کے بعد کسی کو ملے گا. میرے نبی تڑپ تڑپ کے بولے اللہم ان تہلک هذه العصابۃ فلن تعبد. اوئے ہوئے ہوئے اے میرے رب یہ 313 ہلاک ہو گئے تو تیرا نام لینے والا کوئی نہ بچے گا. اللہ اکبر. بہم بکم میں بچاہتے کبھی ہم بھی تم میں بھی راحت کبھی ہم بھی تم بھی تھے آشنا تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد. کبھی اللہ سے بڑی دوستی ہوتی تھی آنکھیں حرام نہیں دیکھتی تھی زبان حرام نہیں بولتی تھی ہاتھ ظلم سے پاک تھے شہوتیں زنا سے پاک تھی عورتیں بے حیائی سے بے پردگی سے پاک تھی طاقتور متواضع تھے غریب خوددار تھے مالدار سخی تھے حکمران رحم دل تھے قاضی عادل تھے تاجر جانتدار تھے غریب محنتی تھے نوجوان سجدوں والے تھے راتوں کو رونے والے تھے روزوں والے تھے حلال پورے بازار میں جھوٹ کوئی نہ بولتا تھا پورے بازار میں سود کوئی نہ تھا کہیں شراب کی بھٹی نہیں تھی کہیں ماں کا گریبان چاک نہ تھا کہیں باپ کی دستار پگڑی اولاد اچھالتی نہ تھی کوئی تاجر بددیانت نہ تھا کوئی افسر رشوت نہیں لیتا تھا کوئی قبضہ گروپ نہ تھے کوئی لینڈ مافیا نہ تھے کوئی پراپرٹی مافیا نہ تھے کوئی رشوت کے نظام نہ تھے کوئی ظلم و ستم کے نظام نہ تھے یتیم کے سر پہ ہزاروں ہاتھ ہوتے تھے یتیم کی بیٹی ہر ایک کی بیٹی ہوتی تھی تو پھر اللہ کہتا تھا تو پکار میں آ رہا ہوں میں آ رہا میں آ رہا. پھر وہ آیا اور اس نے بدر میں آ کے دکھایا کہ 313 نہتوں نے 1000 کے منہ پھیر دیے. حضرت عباس رضی اللہ عنہ اتنا بڑا قد تھا گھوڑے پر بیٹھتے تھے پاؤں زمین یہ عجب جنگ ہے ادھر باپ کھڑا ہے عتبہ بن ربیعہ کفر کا جھنڈا لے کر
ادھر بیٹا کھڑا ہے ابو حذیفہ اپنے نبی کا جھنڈا لے کر، ادھر چچا کھڑا ہے عباس بن عبد المطلب، ادھر بھتیجا کھڑا ہے علی بن ابی طالب، ادھر باپ کھڑا ہے عبداللہ بن جراح کفر کا جھنڈا لے کر، ادھر ابو عبیدہ کھڑے ہیں اپنے نبی کا جھنڈا لے کر باپ بیٹا، ادھر عزیر بن عمیر کفر کا جھنڈا لے کے کھڑا ہے، ادھر مصعب بن عمیر بدر میں میرے نبی کا جھنڈا لے کر کھڑا ہوا ہے، ادھر عاص بن ہشام ماموں کھڑا ہوا ہے، اور ادھر عمر بن خطاب بھانجا کھڑا ہوا ہے۔ یہ عجب جنگ لڑی گئی ہے۔ ادھر حارث بن عبید بن حارث کھڑے ہیں، ادھر عباس بن عبد المطلب کھڑے ہیں، ادھر عتبہ کھڑا ہے باپ، ادھر ابو حذیفہ کھڑا ہے بیٹا، ادھر بھائی کھڑا ہے ولید بن عتبہ، ادھر بھائی کھڑا ہے ابو حذیفہ بن عتبہ، بھائی کے آگے کھڑا ہوا ہے، باپ بیٹے کے آگے کھڑا ہوا ہے، ادھر باپ کھڑا ہے نبی کا جھنڈا لے کر ابو بکر، اور ادھر بیٹا کھڑا ہوا ہے کفر کا جھنڈا لے کر عبد الرحمن بن ابی بکر، اور ادھر ابو بکر ہے ابو بکر کے سب نسل یہ واحد صحابی ہیں جن کے سارے بیٹے ایمان لائے، جن کی ماں ایمان لائی، جن کے باپ ایمان لائے، جن کے بچے ایمان لائے، جن کی بیویاں ایمان لائیں، یہ واحد صحابی ہیں، واحد، باقی کچھ لائے کچھ نہیں لائے، کچھ لائے کچھ نہیں لائے۔ جب عبد الرحمن ایمان لے آئے تو مدینہ میں کہنے لگے ابا بدر کی جنگ میں تو میری تلوار کے نیچے آ گیا تھا، باپ سمجھ کے چھوڑ دیا۔ صدیق نے کہا بیٹا تو میری تلوار کے نیچے آتا تو اللہ کی قسم تجھے کبھی نہ چھوڑتا، تو میرے نبی کا دشمن بن کے آیا تھا، میں تمہیں کبھی نہ چھوڑتا۔ یہ عجب جنگ لڑی گئی ہے۔ ابو عبیدہ بن جراح باپ سے بچتے رہے اور باپ سامنے آ کے وار کرے، آخر ابو عبیدہ نے اپنے باپ کی گردن اڑا دی اور میرے نبی سے ٹائٹل پایا، ہر امت کا ایک امین ہوتا ہے، میری امت کا امین ابو عبیدہ ہے۔ اے ہائے آج اللہ ساتھ ہو کے دکھا رہا ہے، میں ساتھ ہوں۔ اور جب ٹاکرا ہے عتبہ نکلا، ولید نکلا، شیبہ ولید بن عتبہ کا بیٹا، شیبہ بن ربیعہ عتبہ بن ربیعہ، بھائی، دو بھائی بیٹا بھتیجا، تین نکلے۔ تو آپ نے کہا معوذ نکلو، افرا نکلو، معاذ نکلو، انصاری لوہے میں تینوں 6 کے 6۔ جب یہ سامنے آئے کون ہو؟ کفر بھی عجیب کفر تھا، تو کفر بھی بڑا ڈھائی کفر آئی، مکے تو کفر بھی کمالیں کر چھڑیاں۔ کون ہو؟ کام مدینے والے، واپس جاؤ، تم چھوٹے لوگ ہو، ہماری ٹکر کے نہیں ہو، چلو واپس۔ محمد اخرج الینا اکفانا، او میری قوم میرے مقابلے میں لا، اے کی تم چھوٹے بندے گل چھڑیں۔ آپ نے کہا حمزہ نکلو اللہ اس کے رسول کے، علی نکلو اللہ اس کے رسول کے، عبیدہ بن حارث میرے نبی کے سب سے بڑے تایا کے بیٹے، عبیدہ نکلو اللہ اس کے رسول کے لیے۔ اچھا عتبہ میں اپنی آل بھیج رہا، سب سے پہلے میری آل پہ خنجر چلے گا، میں اپنی آل بھیج رہا ہوں، آل النبی اولاد النبی، خاندان نبی، کسی نبی کا خاندان ایسا نہیں آیا جیسے میرے نبی کا خاندان ہے۔ نبیوں پر اللہ نے درود بھیجنے کا حکم نہ دیا اپنی ان کی امتوں کو، لیکن میں قربان جاؤں ہمیں اس کے نبی پر بھی درود بھیجنے کا حکم اور اس کی اولاد پر بھی درود بھیجنے کا حکم، الگ مستقل۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، علی 2 دفعہ، علی 1 دفعہ نہیں، علی 2 دفعہ کا مطلب ہے کہ اے میرے رب ہم تیرے نبی پر مستقل درود بھیجتے ہیں اور تیرے نبی کی اولاد پر مستقل درود بھیجتے ہیں۔ ہاں انہی کا خون تو پانی بنا اس امت کے گلشن کا، انہی کے جسم کی بوٹیاں تو کھاد بنی میرے نبی کے باغ باغیچے کی۔ عتبہ کون ہو؟ حمزہ بن عبد المطلب۔ کون ہو؟ عبیدہ بن حارث۔ کون ہو؟ علی بن ابی طالب۔ یا قوم کرام اکفاؤنا، ہاں اب آئے ہو عزت دار لوگ، اب آئے ہو ہماری ٹکر کے لوگ۔ حمزہ اور عتبہ ٹکرائے، ولید اور علی ٹکرائے، شیبہ اور عبید ٹکرائے۔ حمزہ تو اسد اللہ، اسد رسول ہی۔ جب حضرت حمزہ احد کی جنگ میں شہید ہوئے اور ہندا نے ناک کاٹ دی، پیٹ چاک کر کے کلیجہ چبایا، آنکھیں نکال دی، کان کاٹ دیے، میرے نبی جب لاش کو دیکھا تو اتنا روئے کہ ہچکیاں لگ، دور تک رونے کی آواز گئی۔ برما کے مسلمانوں کی سنتا ہوں تو دل روتا ہے، تو مجھے اپنے نبی کی حدیث یاد آتی ہے، جب تم پر دکھ پڑے تو میرے دکھ یاد کرنا، جب تم پر دکھ پڑے تو میرے دکھ یاد کرنا، تمہیں اپنے دکھ ہلکے لگیں گے۔ برما کے بچے ذبح کیے گئے، میرے نبی کے بچے بھی ذبح کیے گئے۔ امام زین العابدین ساری رات رویا کرتے تھے، بعد کے بادشاہوں نے ان کی بڑی قدر کی، بہت عزت کی۔
यजीद के बाद जो आए उन्होंने बड़ी कदर की, बहुत इज्जत, शहजादे बना दिया, दुनिया दीन के तो वैसे ही। एक दिन उनके नौकर ने कहा, हजरत आप इतना क्यों रोते हैं, सारी रात रोते हैं, अल्लाह ने आपको रिस्क दी, इज्जत दी, खानदान दिया, नौकर चाकर, हशम खदम, बीवी बच्चे, अब क्यों सारी रात रोते हैं? अरे मेरे इमाम फिर रो पड़े। नाम तो अली है, नाम है अली, ज़ैनुल आबिदीन, आबिदीन की जीनत, इबादत गुजारों के ताज, इबादत गुजारों की जीनत। लकब पड़ा था इबादत की वजह से, नाम तो अली इब्न हुसैन है। वो फिर रोए और फूट फूट के रोए। फरमाया, मेरे दोस्त पूछते हो मैं सारी रात क्यों रोता हूँ? हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का एक जिगर गुम हुआ था, कत्ल नहीं हुआ था, गुम हुआ और फिर मिल गया था, पर 40 साल रो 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 आंखें खत्म कर दी। वबयद्दत ऐनाहु मिनल हुज़्न फहुव कज़ीम। तुम मुझे कहते मैं ना रोऊं, मैंने अपनी आंखों के सामने अपने बाप को ज़बह होते देखा, अपने भाइयों को ज़बह होते देखा, अपने चचाजाद भाइयों को ज़बह होते देखा, अपने चाचों को ज़बह होते देखा। ये अब्बास बिन अली का सर कटा, ये जाफर बिन अली का सर कटा, ये उस्मान बिन अली का सर कटा, ये मोहम्मद बिन अली का सर कटा, हुसैन का सर तो आखिर में कटा, ये औन बिन अब्दुल्ला का सर कटा, ये मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन जाफर का सर कटा, ये अब्दुर्रहमान बिन मुस्लिम बिन अकील का सर कटा, ये अब्दुल्ला बिन मुस्लिम बिन अकील का सर कटा, ये कासिम बिन हसन का सर कटा, ये अबू बकर बिन हसन का सर कटा, ये अब्दुल्ला बिन हसन का सर कटा, ये अली अल अकबर बिन हुसैन का सर कटा, ये अबू बकर बिन हुसैन का सर कटा, और सबसे आखिर में 2 साल का मासूम बच्चा अब्दुल्ला बिन हुसैन, उन्हें उनका भी सर काट के नेज़े पे चढ़ा दिया। पता नहीं कौन थे, पता नहीं कौन थे जिन्होंने ये सब कुछ कर दिया। अल्लाहु अकबर। हाँ, इसलिए क़यामत का दिन अल्लाह ने फैसले का रखा है। ये जजा सजा का दिन होता तो शिमर आले रसूल को कत्ल करता, इब्न ज़ियाद हुसैन के मुंह पे छड़ियां मारता। अभी ऐसे किताब देख रहा था, सुबह किताब देख रहा था तो वह बाब निकल आया हजरत हसन का, कि हजरत हसन दौड़ते हुए आए और अल्लाह के नबी की गोद में चढ़ के बैठ गए। तो आपने यूं सीने से लगाया और बोसा लिया, अल्लाह मैं इससे प्यार करता हूं, तू भी इससे प्यार कर। जहर दे के तड़पा तड़पा के मार दिया। इसलिए दुनिया से जाते हुए अब 12 रबीउल अव्वल 11 हिजरी 7 जून 633 ईस्वी, पीर का दिन, जून का यही जून का महीना था, गर्म जून। बीवियों को बुला के रुखसत, बेटी को बुला के रुखसत, दामाद को बुला के रुखसत, खामोशी के साथ। सबसे आखिर में हसन हुसैन को बुलाया, जो इन सीने से लगाया, साथ ही आंसुओं की छड़ियां। बरसात शुरू हो गई। एक का कटा सर नजर आया होगा, एक जहर में तड़पता नजर आया होगा। आप फरमाते थे हसन मेरा बेटा है, हुसैन अली का बेटा है। किस लिए? कि हसन सर से लेकर कमर तक अल्लाह के नबी के मुशाबे थे, कमर से लेकर पांव तक हजरत अली के मुशाबे थे। हुसैन सर चेहरे कमर तक हजरत अली के मुशाबे थे, कमर से पांव तक अल्लाह के नबी के मुशाबे थे। इस मुशाबत की वजह से मेरे नबी फरमाते हसन मेरा बेटा है, हुसैन अली का बेटा है। अपने घर में कुर्बानी रखी, कोई ये ना कहे रिश्वत ना लवा तो बच्चे की पाला, कोई ये ना कहे जमीन ते कब्जा ना करा तो पुत्रा नु रोटी की खवावा, कोई ये ना कहे मिलावट ना करा तो रोटी की खावा। नाचने वाली कहती है घुंघरू ना बांधूं तो रोटी कहां से खाऊं। मेरे अल्लाह ने कहा, मेरे नबी ने कहा ये मेरा घर ज़बा हो रहा है, ये मेरा घर ज़बा हो रहा है। देखो ऐसी औलाद दिखाओ, ऐसे होंठ दिखाओ जिन्हें नबी ने चूमा हो और उस पर छड़ियां। इब्न ज़ियाद ने भी छड़ियां मारी, यजीद ने भी मुंह पे छड़ियां मारी, यहाँ यहाँ यहाँ, गज़ब और कहर और बुग़्ज़ और हसद में। वो तो ज़ैद बिन अरकम शाम में और अनस बिन मालिक कूफा में खड़े होकर कहने लगे, ओए कमबख्तो, इन होठों पे छड़ियां ना मारो। मैंने अल्लाह के नबी को इन होठों को चूमते देखा हुआ है, इन होठों पे नबी के होंठ लगे हुए हैं। रमजान आ गया, अल्लाह को ले लो, मैं दाएं बाएं हो जाता हूँ, अल्लाह को ले लो, अल्लाह को ले लो, अल्लाह को ले लो। कौन हो? हमजा आले रसूल, कौन हो? अली आले रसूल, कौन हो? उबैद आले रसूल। आओ। हजरत हमजा का बता रहा था, जब उनके लाशों को देखा और आप तड़प तड़प के रोए तो आसमान से जिब्रील आए, या रसूल अल्लाह, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं मेरे हबीब आप रोए नहीं, हमने अर्श के ऊपर लिखवा दिया है हमजा तो असदुल्लाह व असद रसूलिही, हमजा अल्लाह और उसके रसूल के शेर हैं। एक ही बार में उतबा का सर हो गया, अली ने वलीद को उड़ा दिया। शैबा और उबैद बिन हारिस इनकी टक्कर हुई तो शैबा ने हजरत उबैद की टांग उड़ा दी।
وہ گر پڑے تو حضرت علی اور حمزہ نے آ کر شیبہ کا سر اڑا دیا تو عبید کی تو اٹھا کے جا کے اللہ کے نبی کے سامنے پیش کیا تو انہوں نے اپنے نبی کے پاؤں پکڑ لیے کہ یا رسول اللہ آپ گواہی دیتے ہیں میں شہید ہوں, میں نے اللہ رسول کے نام پر جان کو دی, آپ گواہی دیتے ہیں؟ کہا ہاں میں یہاں بھی گواہ ہوں اور آخرت میں بھی گواہ ہوں کہ میرے چچا کے بیٹے نے اللہ رسول کے نام پر جان کی بازی ہار. پھر کہنے لگے یا رسول اللہ اگر آج ابو طالب زندہ ہوتے تو آج ان کا کلیجہ ٹھنڈا ہوتا, اور آج وہ جانتے کہ جو شعر انہوں نے کہا تھا میں نے اس شعر کا حق ادا کر دیا. وَنُسَلِّمُهُ حَتَّى نَصْرَ حَوْلَهُ وَنَذْهَلَ عَنْ عَبْنَائِنَا وَالْحَلَائِلِ. یہ جناب ابو طالب کا قصیدہ ہے 99 اشعار کا. شیب ابی طالب میں كذبتم وبيت الله نبزا محمدا ولما نطاعن حوله ونناضل ونسلمه ينسلمه حتى نصر حوله ونذهل عن أبنائنا والحلائل وأبيض يستسقى الغمام بوجهه ثمان اليتامى عصبة للأرامل يعوذ به له الله من آلهة وهم عنده في نعمة وفواضل. اپنے چچا کے شعر کو پیش کیا. یا رسول اللہ جو چچا ابو طالب نے قصیدہ پڑھا تھا آپ کی شان میں اور اس میں یہ شعر کہا تھا, آج وہ ہوتے تو جان لیتے کہ میں نے اس شعر کا حق ادا کر دیا. کہ ہاں ہاں تم کیا سمجھتے ہو کہ میں اپنے بھتیجے کو چھوڑ دوں گا؟ نہ میری تلوار چلے گی, نہ میرا نیزہ اٹھے گا, نہ میرا تیر چلے گا. اس سے پہلے ہم چھوڑ دیں؟ نہیں, ہاں ہاں میں اسے چھوڑ دوں گا. کب؟ جب میری لاش کے ٹوٹے ٹوٹے ہو چکے ہوں گے, جب میرا گھرانہ چاروں طرف قربان ہو چکا ہوگا. ٹھیک ہے مڑ لے جائے اس تو پہلے کوئی مائدہ لال لیتے بھی کھوے. ہاں کہ رسول اللہ آج میں نے اس شعر کا حق ادا کیا. ہاں ان کا بعد میں انتقال ہوا, شہید ہوئے. ان کو تھوڑا یہ 2 دن بعد شہید ہوئے اور ان کو آگے جا کے قبرستان میں دفن کیا گیا. 2000 میں حضرت عبید کی قبر ڈھونڈ کے پہنچا تھا. اندر ہے, اندر صحرا میں, پہاڑ نہیں صحرا ہے. ایسی خوشبو, ایسی نورانیت, سبحان اللہ. حالانکہ نام بھی مٹ چکا ہے, سب نام مٹے ہوئے ہیں, لیکن وہ بدو تھا, بدو علاقائی جو جانتا تھا وہ مجھے وہاں لے گیا. یہ ہے عبید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جنگ بدر کے شہید. میرے اللہ تعالیٰ نے دکھایا کہ 70 قتل ہوئے, 70 گرفتار ہوئے. حضرت عباس کو اتنا بڑا قد تھا کہ گھوڑے پر بیٹھتے, پاؤں زمین پر لگتے. ایک صحابی ابو ماقل چھوٹا سا قد, چھوٹا سا, انہوں نے ہاتھ باندھے ہوئے رسی میں اور کھینچ کے لا رہے. حضرت عباس پانی ہو گئے کہ چوہا جیا ہاتھی نپ کے لے آ رہا ہے. تو کہنے لگے بھتیجے مجھے اس نے نہیں پکڑا. وہ کہنے لگے ابو ماقل رضی اللہ تعالیٰ عنہ, نہیں یا رسول اللہ یہ غلط کہہ رہا ہے, میں نے پکڑا ہے. عباس کہنے لگے اس نے نہیں پکڑا. زمین آسمان کے درمیان کوئی شخص کھڑا تھا جس نے میرے ہاتھ مروڑ کے پیچھے کر دیے, اس نے آ کے رسی باندھ دی. وہ کہنے لگے اچھا عباس نے فرشتوں کو دیکھ لیا, ابو ماقل نے نہیں دیکھا. کہنے لگے یا رسول اللہ یہ غلط کہہ رہے ہیں, میں نہیں پکڑا ہے. آپ نے کہا اسکت فقد ایدک اللہ بملک کریم, چپ ہو جا. اللہ نے فرشتے کو بھیج کر تیری مدد کی تھی. بدر کی جنگ اللہ کو ساتھ لینے, روزہ اللہ کو ساتھ لینے کا وعدہ ہے اللہ کا, اور رمضان میں اللہ نے ساتھ ہو کے دکھایا کہ میں کیسے ساتھ ہو جاتا ہوں. ہر بیان میں شور ڈالتا ہوں, میں اللہ سے مانگ رہا ہوں کہ بر صغیر والے اللہ نہیں کہتے خدا کہتے ہیں. اللہ مجھے ذریعہ بنائے کہ ان کی زبانوں پر اللہ جاری ہو اور خدا مٹ جائے. یہ علماء بھی صاحب میں چل رہے ہیں اور عوام بھی صاحب میں چل رہے ہیں, خدا. ہاں میں کہتا ہوں خدا کہنا ٹھیک ہے, کیونکہ خدا اللہ کی ایک صفت کا نام ہے, وہ ذات جسے کسی نے نہ بنایا ہو. پر میرے اللہ نے اپنا نام یہ نہیں رکھا, میرے اللہ نے اپنا نام اللہ رکھا ہے. اللہ, میرے اللہ کا نام اللہ, میرے اللہ کا نام اللہ. خدا نہیں, بھگوان نہیں, ایشور نہیں, دیوتا نہیں, یزدان نہیں, اوتار نہیں, گاڈ نہیں. میرے اللہ کا نام اللہ ہے, اللہ ہے. میرا غریب بھی خدا کہتا ہے, میرا امیر بھی خدا کہتا ہے, میرا پڑھا لکھا بھی خدا کہتا ہے, میرے دیش کا ان پڑھ بھی خدا کہتا ہے, میرے دیش کے علماء راسخین خدا کہتے ہیں. میں کدھر جا کے ٹکر ماروں اور کہاں جا کے فریاد کروں؟ اور پہلے اللہ تو کہنا سیکھو, پھر اللہ بھی ملے گا. اور میرے پیو میرا نا طارق جمیل رکھیا, تجھے مینوں محمد دین آخنا شروع کر دیو, تجھے مینوں خدا بخش آخنا شروع کر دیو. یہ سارے نا ٹھیک ہیں, لیکن وہ میاں میرے پیو میرا نا طارق جمیل رکھیا ہے, میرا نام لال دین نہیں رکھیا. میاں مینوں طارق جمیل آکھو, یہ مینوں تسی کداں دا لال دین بنا چھڑیا ہے. میرا اللہ کہتا ہوگا
او برے صغیر کے مسلمانوں، او میں نے تو اپنا نام اللہ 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 قرآن پکار اٹھا اللہ، دھرتی پکاری اللہ، آسمان پکارے اللہ، بادل پکارے اللہ، ہوائیں پکاری اللہ، پانی پکارے اللہ، قطرہ قطرہ پکارا اللہ، دھرتی دھرتی پکاری اللہ، پتے پتے نے پکارا اللہ، ذرے ذرے نے پکارا اللہ، ایک ایک چوٹی نے پکارا اللہ، ہر ہوا کے جھونکے نے پکارا اللہ، ہر پرندے نے پکارا اللہ، ہر سانپ نے پکارا اللہ، ہر ہاتھی شیر نے پکارا اللہ، ہر بھیڑ بکری نے پکارا اللہ، ہر گائے بھینس نے پکارا اللہ، ہر گھوڑے خچر اونٹ نے پکارا اللہ۔ ایک تم برے صغیر والے ہو، خدا ہی آکھی جان دے، پتہ نہیں کتھوں کٹ کے لے آندا جی، اوے اللہ تا آکھو، اوے اللہ تا آکھو، یا زبان تا سدھی کرو، اوے منہ تا سدھا کرو، کی آکھی جان دے ہو؟ اللہ نور السماوات والارض، اللہ لا الہ الا ہو، اللہ یبدأ الخلق ثم یعیدہ، اللہ یعلم ما تحمل كل انثى وما تغيض الارحام، اللہ احد، اللہ الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، اللہ لا الہ الا هو، اللہ الرحمن الرحیم، اللہ الملك القدوس، اللہ السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، اللہ الخالق البارئ المصور الغفار، اللہ الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط، اللہ الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم، اللہ العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور المقيت الحسيب الجليل العلي القريب الكبير الرقيب المجيب الواسع، الله الله المجيد الباعث الشهيد الحق البقيل القوي المتين الولي الحميد الوصي، الله الله المبدع المعيد المحيي المميت الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر، الله الله الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف، الله الله مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الحنان المنان، اللہ یہ اللہ ہے، یہ اللہ ہے، یہ اللہ ہے۔ رمضان آ گیا، کیا کرو گے؟ روزہ رکھیں گے، کیا کرو گے؟ بھوکے رہیں گے۔ اب میرا حلق کانٹے چھپ رہے ہیں کیونکہ میری عادت ہے پانی پینے کی، میں بیان میں بار بار پانی پیتا ہوں، اب میں پانی نہیں پی سکتا ہوں کہ میرے اللہ نے کہا نہیں پینا، شام کو پلاؤں گا، شام کو کھلاؤں گا، ابھی چھوڑ دے، ہم نے چھوڑ دیا، روزہ رکھیں، تراویح پڑھیں گے، غیبت نہیں کریں گے، جھوٹ نہیں بولیں گے، گالی نہیں دیں گے، غلط نہیں تولیں گے، غلط نہیں دیکھیں گے، غلط نہیں سنیں گے۔ ایک ہوتا ہے صوم، ایک ہوتا ہے سیام، صوم سیام، قرآن نے دونوں لفظ بولے ہیں، ہاں انی نذرت للرحمن صوما فلن اکلم اليوم انسیا، اور کتب علیکم الصیام، تھوڑا سا فرق ہے، یا اور واو سے تھوڑا سا فرق ہے، صوم کھانا پینا بند، کھانا پینا بند، سیام سر سے لے کر پاؤں تک ہر شے کا روزہ، دماغ غلط نہیں سوچ رہا، روزہ ہے، ایسا نہیں کہ روٹی نہیں کھانی تو پانی نہیں پیونا، نہیں، دماغ کا روزہ، غلط نہیں سوچے گا، آنکھوں کا روزہ، بے حیا نہیں ہوگی، جس کی آنکھ بے حیا ہو جائے مرا گیا، جس کی آنکھ بے حیا ہو جائے اس کا دل پتھر ہو جاتا ہے، پتھر ہو جاتا ہے، پتھر ہو جاتا ہے۔ جس کی آنکھ میں حیا کی سلائی سرما آ جائے، ساری دنیا کے شیطان اسے گمراہ نہیں کر سکتے۔ جس کی آنکھ جھک گئی، ساری دنیا کے شیطان اسے گمراہ نہیں کر سکتے۔ آنکھ کا روزہ، کانوں کا روزہ، گانا نہیں سنیں گے، حرام نہیں سنیں گے، غیبت نہیں سنیں گے۔ زبان کا روزہ، کھانا نہیں، پینا نہیں، غیبت نہیں، گالی نہیں، چغلی نہیں، شکایت نہیں، جھوٹ نہیں، بہتان نہیں، لگائی بجھائی نہیں، صرف کھانے پینے کا روزہ نہیں، زبان کا روزہ الگ، کھانے پینے کا الگ، سینے کا روزہ بغض نہیں، دل کا روزہ نفاق نہیں، پیٹ کا روزہ حرام لقمہ نہ جائے، شہوت کا روزہ زنا کے قریب نہیں، وہ تو نکاح کے قریب نہیں جا سکتا، زنا تو ہر حال میں حرام ہے، ساری زندگی حرام ہے۔ ہاتھوں کا روزہ، غلط نہیں تولنا، ہاتھوں کا روزہ غلط فائل سائن نہیں کرنی، ہاتھوں کا روزہ رشوت نہیں لینی، ہاتھوں کا روزہ ملاوٹ نہیں کرنی، ہاتھوں کا روزہ کھوٹ کا کام نہیں کرنا، ہاتھوں کا روزہ ناپ تول میں کمی نہیں کرنی، ہاتھوں کا روزہ سونے چاندی میں ملاوٹ نہیں کرنی، ہاتھوں کا روزہ تھپڑ نہیں مارنا، لاٹھی نہیں مارنی، ظلم نہیں کرنا، فائر نہیں کرنا۔ پاؤں کا روزہ تکبر سے نہیں چلنا، ایڑی مار کے نہیں چلنا، پاؤں کا روزہ عجب سے نہیں چلنا، اترا کے نہیں چلنا، گھمنڈ سے نہیں چلنا۔ پورے وجود کا روزہ، عورت کا روزہ جسم نظر نہ آئے، بدن نظر نہ آئے، چہرہ چھپ جائے، لباس میں چھپ جائے، پورے وجود کا روزہ، ایسا روزہ جس نے رکھا، جس عورت مرد نے رکھا، مبارک، اللہ مل گیا، اللہ مل گیا، اللہ مل گیا۔
اللہ ملا اس کے خزانے ملے، اللہ ملا اس کی جنت ملی، اللہ ملا تو بیماریاں دور، اللہ ملا تو نفرتیں دور، اللہ ملا تو بغض دور۔ اللہ کو پانے کا مہینہ، میرے بھائیو آؤ روزہ رکھیں، پیاس سے نہ گھبراؤ، بھوک سے نہ گھبراؤ۔ میرے نبی کی اولاد پہ 72 گھنٹے پیاس آئی، 72 گھنٹے پانی کا قطرہ نہ معصوم بچوں کے منہ میں گیا، نہ بڑوں کے نہ بچیوں کے۔ اب تم تو 16 گھنٹے کے بعد پانی پیو گے، 16 گھنٹے کے بعد روٹی کھاؤ گے، 72 گھنٹے کے بھوکے پیاسے اللہ کی بارگاہ میں پیش ہو گئے۔ ہم روزہ رکھیں گے ہمیں اللہ ملے گا، ہم تراویح پڑھیں گے ہمیں اللہ ملے گا۔ تراویح کے ہر سجدے پہ 1500 نیکی، تراویح کے ہر سجدے پر جنت میں سرخ یاقوت کا محل جس کے 60,000 سونے چاندی کے دروازے، تراویح کے ہر سجدے پر جنت میں ایک درخت جس کے نیچے 100 سال عربی گھوڑا دوڑ سکتا ہے۔ پر روزہ خوبصورت بناؤ، روزہ خوبصورت بناؤ، روزہ بناؤ۔ آنکھیں روزہ رکھیں، دماغ روزہ رکھیں، یہ ہونٹ روزہ رکھیں، یہ ہاتھ، یہ دل، یہ سینہ، یہ شہوت، یہ پاؤں، یہ کمائی، یہ ترازو، یہ تجارت، یہ سائن، یہ فائل، یہ ڈیل، ہر شے روزہ رکھے، ہر شے روزہ رکھے تو اللہ آپ کا ہو گیا۔ اور اللہ کے نبی کو ساتھ لے لو، اس دل کو دھو دو، دل کو صاف کر دو۔ میرے نبی نے فرمایا، میرے بیٹے انس، میری عظیم الشان سنت، غور سے سننا، یہ داڑھی بھی سنت ہے، یہ سرما بھی سنت ہے، یہ پگڑی بھی سنت ہے، یہ سرما بھی سنت ہے، یہ داڑھی بھی سنت ہے، یہ سفید لباس بھی سنت ہے، ٹخنوں سے اوپر ہونا بھی سنت ہے، دائیں ہاتھ سے کھانا بھی سنت ہے، سیدھی کروٹ سونا بھی سنت ہے، مسجد میں سیدھے پاؤں سے داخل ہونا سنت ہے، الٹے پاؤں سے نکلنا سنت ہے۔ بے شمار سنتیں ہیں میرے نبی کی زندگی کی، پر جسے عظیم الشان کہا تو ایک اور بھی ہوں گی، ساری ہی عظیم الشان ہیں، پر جس کو خود میرے نبی نے کہا عظیم الشان، یہ مستورات بھی سن لیں، آپ بھی سن لو۔ میرے بیٹے انس، میری عظیم الشان سنت کیا کہ صبح شام اپنے دل کو صاف رکھا کر، کسی سے بغض نہ رکھ، کسی سے حسد نہ رکھ، کسی سے کینہ نہ رکھ، کسی پہ گلہ نہ رکھ، کسی سے رنج نہ رکھ، کسی کے ساتھ نفرت نہ کر، کسی سے حسد نہ کر، کسی کو نقصان پہنچانے کی نیت نہ کر۔ اپنے دل کو انسان، مسلمان نہیں انسان، ان قدرت یا ان استطاعت ان تصلح وتنسي وليس في قلبك غش لأحد، لمسلم نہیں، لمومن نہیں۔ انس میرے بیٹے، اس دل کو تمام انسانوں کے بغض سے پاک کر دے، کھوٹ، نفرت، حسد پاک کر دے۔ اور جو میرے نال بڑا گندا کیتا ہے میں نہیں انہوں معاف کرنا، اس میرے نال چنگا نہیں کیتا میں نہیں انہوں معاف کرنا، میں جب تک نہ کیتا میرا کلیا نہیں ٹھردا، میرا ہاں نہیں ٹھردا، میرا من نہیں ٹھردا، میں کر کے رہنا ہے، میں بدلہ لے کے رہنا، میں انہوں چھڑنا نہیں، چاہے میری ہر شے لگ جاوے، بک جاوے۔ یہ میں ہاتھ جوڑتا ہوں، یہ شیطانی جملے ہیں، یہ شیطانی جملے ہیں، یہ شیطانی جملے ہیں، یہ شیطانی جملے ہیں، یہ شیطانی جملے ہیں۔ اللہ کے واسطے معاف کرو، معاف کرو، معاف کرو، اسے دھو دو، اسے دھو دو، اسے دھو دو۔ یہ میرے نبی کی عظیم الشان سنت، اور اس پر خوشخبری میرے بیٹے انس، جو میری اس سنت سے پیار کرے گا مجھ سے پیار کرے گا، جو مجھ سے پیار کرے گا یوں میرے ساتھ جنت میں ہو جائے گا۔ دل صاف کرو۔ ایک حدیث سناتا ہوں، دل کی صفائی کیسے عظیم الشان۔ آپ مجلس میں ہیں، دروازہ مسجد نبوی، آپ نے کہا اس دروازے سے جنتی آ رہا ہے۔ ایک انصاری صحابی، ادھیڑ عمر، 50-60 کے درمیان کو ادھیڑ عمر کہتے ہیں، کالی سفید داڑھی، ہاتھ میں جوتا، وضو کا پانی تازہ داڑھی سے گر رہا۔ اگلا دن وہی ٹائم میرے نبی نے فرمایا اس دروازے سے جنتی آ رہا ہے۔ تھوڑی دیر بعد کل والے صحابی، کل والا حلیہ، جوتا، داڑھی میں وضو کا پانی۔ اگلا دن اس دروازے سے جنتی آ رہا ہے، وہی صحابی، وہی حلیہ، داڑھی میں وضو کا پانی، ہاتھ میں جوتا۔ اس محفل میں، اس مجمع میں ایک صحابی ہیں، ان کا نام ہے عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہما۔ یہ تمام 1,24,000 صحابہ میں سب سے زیادہ عبادت والے صحابی ہیں۔ ساری رات نفل، سارا سال روزہ، اور دن رات میں ایک قرآن کا ختم۔ کیا سنا گئی عبادت؟ ساڑھے کو فرض نماز نہیں پڑھی جاندی پئی، ساری رات نفل، سال میں 2 روزے نہیں رکھنے، 2 عید بس، 2 عید بس، سارا سال روزہ، ساری رات نفل، دن رات میں ایک قرآن کا ختم۔ اللہ کے نبی کو پتا چلا تو زبردستی ایک دن روزہ رکھو، ایک دن چھوڑو، اس پر تیار کیا۔ 3 دن سے پہلے قرآن نہ ختم کرو، اس پہ تیار کیا زبردستی۔ ان کو خیال آیا
یہ مجھ سے زیادہ عبادت کرتا ہے کہ اس کو جنت کی بشارت ملی؟ 24 گھنٹے کا سارا جتنا بھی دورانیہ ہے، جتنا بھی وقت ہے، اور 24 گھنٹے کا جتنا بھی ٹائم ہے، وہ تو سارا میں نے عبادت سے بھر دیا ہے. رات کو نفل، دن میں روزہ اور ختم قرآن. میں دیکھتا ہوں یہ کیا کرتا ہے. یہ دیکھو کوئی 25 گھنٹے، یہ 1 گھنٹہ بعد میرے کو عبادت کر رہا ہے. پہنچ گئے، چاچا السلام علیکم، جی بھتیجے جی چاچا ابا جی ناراض ہو گئے، میں 2-4 دن ان سے چھپ کے رہنا چاہتا ہوں، اجازت ہے؟ آپ مجھے اپنے گھر میں ٹھہراؤ گے؟ کب بھتریجا جس سے مرضی آ، جس سے مرضی جا، تیرا اپنا گھر ہے. ارادہ تھا رات کو دیکھوں گا کیا کرتے ہیں. عشاء کی نماز پڑھی، عبداللہ بن عمرو چادر اوڑھی اور یوں آنکھ میں نا اتنا سوراخ کر کے لیٹ گئے کہ میں دیکھوں گا یہ چاچا جی کیا کرتے ہیں. چاچا جی آئے، ان کا نام بھی کسی حدیث میں نہیں آیا، اتنے عام درجے کے صحابی، ورنہ نام صحابہ کے موجود، ان کا نام شاید کسی شرح میں ہو، کتاب میں ہو. آئے، اللہم بسمک اموت و احیا، یوں لیٹے فجر کی اذان پہ اٹھے. عبداللہ بن عمر تو پریشان ہو، کوئی ایک ہی بنی، ساری رات ستیاں ٹپ گئی، 2 نفل بھی نہیں پڑے. کہ شاید آج طبیعت خراب ہو، کل دیکھوں گا. کل پھر سوئے اور چادر میں اتنا سوراخ کر کے دیکھ رہے ہیں. وہ پھر آئے، اللہم بسمک اموت و احیا، اور جو سوئے اور فجر کی اذان پہ اٹھے. عبداللہ بن عمر کا تو دماغ چکر کھانے لگا. لیکن ایک چکر کیجیے، اس زمانے میں منافق تہجد نہیں چھوڑتے تھے ڈر کی وجہ سے کہ پکڑے نہ جائیں. یہ جنتی ہو کر تہجد کے 2 نفل نہیں، 2 نفل ان بالکل ہل کے رہ گئے. ان کا چلو آج رات دیکھ کے جاؤں گا، چکر کیجیے، آج کوئی نواں کام نہ کرنا ہی کرنا ہے. پھر رات پھر وہ آئے، اللہم بسمک اموت و احیا، کیا فجر دی نماز سے اٹھے. اس لیے نہیں چپ رہ سکتے. کہ چاچا ایک گل تو دس، تو ہیں کی؟ کہ کیوں کیوں ہے خود؟ کہ میں 3 دن سنے ہیں اللہ دا نبی آ کر جنتی آ رہا ہے، تو آیا. پھر اللہ دا نبی آ کے جنتی آ رہا ہے، تو آیا. پھر اللہ دا نبی آ کے جنتی آ، تو آیا. تو میں تو 3 راتاں تینوں ویکھیا، تو 2 نفل ہی نہیں پڑھنا ہے، تو تینوں جنت کتھوں لب گئی؟ رون پریشان کہنے لگے، بھتیجے جو دیکھا ہے بس وہی ہے، اور کچھ نہیں میرے پاس. اچھا اب اللہ کا نبی تو سچا، وہ بات تو غلط ہو نہیں سکتی، لہذا اپنی عقل کو ملامت کر رہے ہیں کہ تیری گل سمجھ آئی کوئی نہیں، گل سچی ہے، پتہ نہیں تیرے گاٹے میں لے رہی. عجیب نظر آیا نا کہ صحابی 3 دن جنت کی بشارت اور 2 نفل اٹھ کے نہیں پڑے ساری رات. جب وہ مڑے اور دروازے تک پہنچے گئے تو کہنے کے بھتریا اور بھتیجے ادھر، اب تجھے اندر کی بات بتاؤں تو مجھے دیکھنا. یہاں ہاتھ رکھا کہ یہ جو دل ہے اس میں کسی کے بارے میں کوئی کھوٹ نہیں، میرا دل سب سے صاف ہے. اب مجھے دیکھنا عبداللہ بن عمر نے کیا کیا. ہوا یہی ہے جس نے آپ کو زندگی میں جنتی بنا دیا ہے. اور اچھا اگلی بات 2 باتیں کہیں کہ بھتیجے یہ جو دل ہے اس میں کسی کے بارے میں کوئی بغض نہیں، کوئی کھوٹ نہیں، کوئی رنج نہیں، کوئی گلہ نہیں، کوئی حسد نہیں، کچھ نہیں ہے. ویلا کاغذ چٹو اور اللہ جب کسی کو کوئی نعمت دیتا ہے، مجھے کبھی حسد نہیں ہوا، مجھے کبھی حسد نہیں ہوا، مجھے کبھی حسد نہیں ہوا. اب اس کا ریئیکشن عبداللہ بن عمر، ہوا اچھل گئے، ہوا یہی ہے جس سے آپ جنتی بن گئے. اور آگے کہا پرے کرے کون، پرے کرے کون، لو ہو تو پرے کرے کون، کر لو آپ کر لو، سوری رات سو لو، فرض نماز ادا کرو، حرام نہ کھاؤ، کبیرہ گناہ نہ کرو، ہو جائے توبہ کر لو، ہو جائے توبہ کر لو. اللہ کی قسم، اللہ پاکستان کا تھانے دار نہیں ہے، دنیا کا تھانے دار نہیں ہے، وہ لتر پھیرنا ہے. وہ اللہ معاف کرنے کے لیے تیار بیٹھا ہے. ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم. ارے میں تمہیں عذاب دے کے خوش نہیں ہوں، اور تم توبہ کر لو میں تمہیں معاف کروں گا، تم توبہ کر لو میں تمہیں معاف کروں گا. تو میرے نبی نے کہا 70 دفعہ توبہ توڑو دن میں، اور 70 دفعہ توبہ کرو تو اللہ ہر دفعہ معاف کرے گا. گناہ ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہے، انسان ہیں، بشر ہیں، وہ انسان ہی کیا جس سے خطا نہ ہو. ہاں پھر وہ بھی انسان نہیں جو اڑ جائے گا، کی ہو گیا، رشوت لے کی ہو گیا، زنا کیتا کی ہو گیا، شراب پیتے کی ہو گیا، قبضہ کر لیا زمین پہ کی ہو گیا. یہ خطرناک کیس ہے، یہ کفر سے بھی خطرناک کیس ہے. لیکن اگر وہ ساری دھرتی گناہوں سے بھر دے اور آسمان کی چھت کو گناہ لگا دے اور نادم ہو کر ایک دفعہ کہ اللہ سنیا جاندی کر معاف کر، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم
زمین سے لے کر آسمان تک گناہ اللہ ایک بول پہ یوں معاف کر دیتا ہے کہ جسم پر مچھر کے پر کے برابر گناہ باقی نہیں چھوڑتا. چلو جا معاف کیا. روزہ بناؤ دل کو صاف کرنے کے ساتھ, میرے نبی بھی ساتھ, اللہ بھی ساتھ. رات کی تراویح, قرآن پڑھو, قرآن پڑھو, قرآن پڑھو. ایک مہینہ کمروں میں بند ہو جاؤ, کام پہ جاؤ واپس کمرے میں, ٹی وی بند کر دو, قرآن پڑھو, قرآن پڑھو, قرآن. اخبار نہ دیکھو, یہ ٹاک شو نہ دیکھو, صرف قرآن پڑھو. قرآن, ہاں تمہارے ٹی وی پہ قرآن لگا سنو, کسی کی دین کی بات لگی سنو, پر رمضان کے پروگرام کے نام پر کاروبار ہیں. میں دکھ سے کہہ رہا ہوں, میرے دیش کے تاجر نے ذخیرہ اندوزی کے ساتھ اللہ کی نعمت کی ناقدری کی, مصنوعی مہنگائی کے ساتھ روزے کی ناقدری کی, اللہ کی رحمت کی ناقدری کی. وہ کتنے پیسے بنا لگو گے؟ چند کروڑ, چند ارب, چند کھرب. اللہ کی قسم, ایک روزے والے کو سستا سودا دے دو, تمہاری 11 پشتوں کو اللہ سنبھال دے گا. روزے کو پیسے بنانے کا مہینہ نہ بناؤ, روزے کو جنت کمانے کا, اللہ کو ساتھ لینے کا, اللہ کے نبی کو ساتھ لینے کا مہینہ بناؤ. کسی سے ناراض ہو صلح کر لو. لوگ حج پہ جاتے ہیں, وہ جناب معاف کر رہے, میں حج پہ جا رہے ہیں. کوئی وعدہ گھاٹا, جناب معاف کر رہے, میں حج پہ جا رہے ہیں. او میرے بھائی بہنوں, حج چھوٹا فرض ہے, روزہ بڑا فرض ہے. حج چھوٹا فرض ہے, روزہ بڑا فرض ہے. روزہ آ گیا, رمضان آ گیا, جس سے ناراض ہو, جیسے میں پھر ہاتھ جوڑتا ہوں, یہاں سے اٹھتے ہی فون کرو, گھر پہنچ جاؤ, یار معاف کر دے, رمضان شروع ہو گیا ہے, میرے روزے نہ خراب ہو جائیں, مجھے معاف کر دو. اور جس پر آپ نے زیادتی کی ہے اس کے تو پاؤں پکڑو, جس نے آپ پہ زیادتی کی ہے اس کو آنے سے پہلے ہی معاف کر دو. جا یار میں تینوں معاف کیتا, میرا روزہ نہیں خراب ہو گئے, میری جنت کا مسئلہ ہے, میرے اللہ رسول کا مسئلہ ہے. جا میاں میں تینوں معاف کیتا. میرے نبی نے یہاں تک فرمایا ہے, اگر کوئی تمہیں گالی نکالے تو تم کہو بھائی میں گالی نہیں دوں گا, میرا روزہ ہے, میرا روزہ ہے, میرا روزہ ہے. اپنے روزے کو حسین بناؤ, اسے صاف کرو, زکوٰۃ ادا کرو, کھانے کھلاؤ, افطاریاں کرواؤ, سحریاں کھلاؤ. دکانداروں سے کہتا ہوں ریٹ کم کر دو, ریٹ کم کر دو. نسلیں کھائیں گی, نسلیں کھائیں گی, نسلیں کھائیں گی. مالداروں سے کہتا ہوں زکوٰۃ دو, کہ جب مالدار لوگ زکوٰۃ نہیں دیتے غریبوں کی بیٹیاں نیلام ہو جاتی ہیں. ہائے ہائے, زکوٰۃ دو, زکوٰۃ دو, زکوٰۃ دو. ایک عجب فضیلت سنو, ایک عجب فضیلت سنو. خذ من اموالهم صدقة تطهرهم بها وتزكيهم وصل عليهم. اللہ کہتا ہے اے ایمان والو, میں اللہ اور میرے فرشتے میرے نبی پر درود بھیجتے ہیں, تم بھی میرے نبی پر درود بھیجو. پھر اللہ کہتا ہے اے میرے حبیب, جو تیری امت میں زکوٰۃ ادا کرے آپ ان پہ درود بھیجیں. وصلی علیہم, اللہ اکبر, وصلی علیہم. یہاں صلی سے مراد دعا ہے, دعا آپ ان کے لیے دعا فرمائیں. اب ان کی جو زکوٰۃ دے رہے ہیں میرے حبیب آپ ان کے لیے خصوصی دعا فرمائیں. اور اس کے لیے درود کا لفظ میرے اللہ نے استعمال کیا, جس کو ہم نبی کے حق میں امت کے بارے میں دعا سے ترجمہ کرتے ہیں کہ مال خرچ کرنے والا نماز پڑھنے والے کے لیے نہیں ہے صلی علیہم, حج کرنے والے کے لیے نہیں ہے صلی علیہم, روزہ رکھنے والے کے لیے نہیں ہے صلی علیہم, تہجد پڑھنے والے کے لیے نہیں ہے صلی علیہم, مال خرچ کرنے والے کے لیے ہے صلی علیہم. اے میرے حبیب آپ ان کے لیے دعا فرمائیں, آپ ان پر درود پڑھیں, آپ ان کے لیے دعا فرمائیں کہ میرا رب غریب کے دل میں بستا ہے, میرا رب غریب کے دل میں بستا ہے, میرا رب غریبوں کے دل میں بستا ہے. میرے رب نے کہا میں ٹوٹے دلوں میں بستا ہوں, میں ٹوٹے دلوں میں بستا ہوں. میرے نبی سے پوچھا گیا یا رسول اللہ قیامت کے دن آپ کہاں ہوں گے؟ آپ نے کہا غریبوں کے پاس, یہ چوکیداروں کے پاس. یا رسول اللہ آپ قیامت کے دن کہاں ہوں گے؟ کہا میں اپنی امت کے غریبوں کے ساتھ ہوں گا. ہے یا رسول اللہ جنت میں جانا کیسے ہوگا؟ کب جنت میں سب سے پہلے میں جاؤں گا, میری اونٹنی کی مہار بلال کے ہاتھ میں ہوگی, اور میرے دائیں بائیں میری امت کے غریب لوگ, ریڑھی والے, رکشے والے, یہ گارڈ, یہ چوکیدار, یہ پہرے دار, یہ سبزی بیچنے والے, گنڈیریاں بیچنے والے, یہ ٹاؤن بنانے والے بھی جنت میں. جو ایمان والا ہے, جو تقوی والا ہے, جو اللہ سے ڈرتا ہے, جو حرام سے بچتا ہے, جو حلال کماتا ہے, چاہے مالدار ہے چاہے بادشاہ ہے, وہ بھی جنت میں جائے گا انشاءاللہ, جائے گا. میں کسی کی کمی نہیں بیان کرنا چاہتا. جب میں تقابل کیا ہے, تقابل ہے کہ میرے نبی نے کہا میرے امت کے غریب لوگ میرے ساتھ ساتھ جائیں, مالداروں میرے پیچھے ہوں گے, غریب میرے ساتھ ساتھ ہوں گے. عائشہ غریبوں سے پیار کرنا, انہیں اپنے پاس بٹھانا, اللہ تجھے اپنے پاس بٹھائے گا قیامت کے دن. احب المساکین وقربیہم فإن اللہ یقربک یوم القیامہ. زکوٰۃ دو, مال خرچ کرو, سخی بنو, بخیل نہ بنو. بخیل سے کبھی اللہ کی یاری نہیں ہے, کبھی اللہ کی یاری نہیں ہے, کبھی اللہ کی یاری نہیں ہے. اور سخی سے اللہ یاری توڑتا نہیں, سخی سے اللہ دوستی توڑتا نہیں, بخیل سے لگاتا نہیں, سخی سے توڑتا نہیں. ایک سخی کا قصہ سنو, غریب کیسے سخی بنے. ایک صحابی رات کو اٹھے, یا اللہ تیرا نبی کہہ رہا ہے
माल खर्च करो तो मेरे पल्ले तक कख भी कोई नहीं, मैं की खर्च करा। अच्छा या अल्लाह, जिन जिन लोगों ने मेरी बेइज्जती की, जिन जिन लोगों ने मेरी बेइज्जती की, मैंने सबको माफ किया, ये मेरा सदका कबूल फरमा। ठीक है, सुबह फजर की नमाज, आपने सलाम फेरा, भाई रात को सदका किसने किया है? सारे चुप, सब चुप, किसी भी नहीं किया। आपने कहा भाई रात को अपनी इज्जत का सदका किसने किया है? फिर वो खड़े, या रसूल अल्लाह मुझे ख्याल आया पैसा तो पल्ले है कोई नहीं, चलो अपनी इज्जत का सदका करा, जै मेरी बेइज्जती की थी मैं माफ किया। मेरे नबी ने कहा तेरा सदका कबूल हो गया है। मेरे भाइयों, मेरे भाइयों, मेरे भाइयों, बहुत बड़ा मजमा है, बहुत बड़ा मजमा है, और अल्लाह की रहमत सर पर छाई हुई है, और ऐसे साया फगन है, और फरिश्ते मौजूद हैं, और अल्लाह की रहमत बारिश की तरह बरस रही है। माशाअल्लाह, उम्मीद है अल्लाह की दात से हर आदमी का रोजा होगा, जिसने छोड़ा होगा इंशाअल्लाह किसी उज़र के लेगा, एक दूसरे को माफ करके अल्लाह की बारगाह में तौबा करो और माफी मांगो। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कमा अंत अहलुहु वसल्लि अला मुहम्मदिन कमा अंत अहलुहु वफल बिना मा अंत अहलुहु इन्नका अहलुत तक़वा व अहलुल मग़फ़िरा। ऐ वो अल्लाह जो मोहम्मद मुस्तफ़ा का अल्लाह है, ऐ वो अल्लाह जो इब्राहीम खलील का अल्लाह है, ऐ वो अल्लाह जो मूसा कलीम का अल्लाह है, ऐ वो अल्लाह जो ईसा रूह का अल्लाह है, ऐ वो अल्लाह जो अर्श व फर्श का अल्लाह है, ऐ वो अल्लाह जो बहर बर का अल्लाह है, ऐ वो अल्लाह जो जिंदा और मुर्दा का अल्लाह है, ऐ वो अल्लाह जो औरत और मर्द का अल्लाह है, ऐ वो अल्लाह जो जिन्नात इंसान फरिश्तों का अल्लाह है। हमने अभी तेरी बारगाह में तौबा की है, इस वक्त फरिश्तों की आमद है, तेरा अर्श पहले आसमान पर है, और हम दुखी होकर पंचायत बनकर तेरी बारगाह में हाजिर हुए हैं। इस गर्मी के रोजे में, इस भूख और प्यास के साथ हम तेरी बारगाह में माफी मांगते हैं। हमें माफ कर दे, हमें माफ कर दे, हमें माफ कर दे, हमें माफ कर दे। हमारे देश का भी दस्तूर है, चंद आदमी किसी के दरवाजे पर पहुंच जाएं तो रूठा हुआ मान जाता है। ये हजारों का मजमा है, ये औरतें और मर्द हैं, ये बूढ़े और जवान तेरे घर में आकर तेरी बारगाह में सजदा करके तेरी मिन्नत करना चाहते हैं, तुझे राजी करना चाहते हैं। रमजान शुरू हो चुका है, तेरी दोज़ख के दरवाजे बंद हैं, तेरी जन्नत के दरवाजे खुले हैं, शैतान कैद हो चुके हैं। हम तेरी मिन्नत करते हैं, हमसे राजी हो जा। तू बदर में आया था ना, तू बदर में आया था ना, जुमे का दिन था वो, जुमे का दिन, लेकिन उस वक्त तेरे बंदों ने तुझसे दोस्ती लगा रखी थी ना, तो उनकी दुआ के अल्फाज उनकी ज़ुबान पर थे कि जिब्रील भी आ गया था 500 फरिश्ते लेकर, और मिकाईल भी आ गया था 500 फरिश्ते लेकर। तू तो नहीं बदला, हम बदल गए हैं। हमने दोस्तियां तुझसे तोड़कर, मखलूक से तुझसे तोड़कर, तेरी चौखट को छोड़कर बादशाहों की चौखट पे जा झुके, मालदारों की चौखट पे जा झुके, ताकतवरों की चौखट पे चल के हमने तुझसे ताल्लुक तोड़। लेकिन मेरे बच्चा पिट पिटा के माँ की गोद में ही आके गिरता है। तो अगर नाराज है तो फिर तेरे पास आना है। तू ही तो वो हस्ती है जो एक बोल पे राजी हो जाता है कि अल्लाह। अम्माओं की हजारों मिन्नतें करते हैं, वो फिर जाके मानती हैं। बाप के पाँव पकड़ते हैं, वो फिर जाके मानता है। बीवी को हफ्तों मनाते हैं, वो फिर जाके मिलती है। बीवी खामिन को हफ्तों मनाती है, वो फिर जाके मानता है। तू ही तो एक अजब शहंशाह है, जबान पे खाली बोल ही आता है या अल्लाह माफ कर दे, तो या अल्लाह वो बोल पूरा होने से पहले तो माफ करने के लिए ऐलान फरमा देता है। या अल्लाह, बदर वाले तो अबू बकर थे, उमर थे, उस्मान थे, अली थे, मिक़दाद थे, तलहा थे, जुबैर थे, हमजा थे। या अल्लाह, ये तो हम गुनहगार, हमारे बड़े भी, हमारे छोटे भी, हमारी औरतें भी, हमारे मर्द भी, हम सब ने अपने दिलों को स्याह किया, दामन तार तार किया, कशकोल भी टूटा लेकर आज तेरे दर पर आखिरी आस लेकर आए हैं। उम्मत हबीब पर करम कर दे। हमारे मासूम बच्चे तबाह हो रहे हैं, बच्चे खाने खींच रही है, अपनी माओ के सामने जिंदा खाने खींची जा रही है। हमें ललकारा जा रहा है, अपने अल्लाह को बुला के लाओ, ये मुझ पर तुझे बुलाने के लिए। अब तो आ जाए अल्लाह, बस हो गई। बच्चा रो रो कहता है अम्मा हुण तो मैं रो रो भी थक पे, हाँ हुण तो मेरी सुन ला। ऐ मेरे रब, ये रमजान का मुबारक महीना और इस मस्जिद में फरिश्तों का एक भरपूर मुजमा, इस मस्जिद के फरिश्तों आज हमारे साथ आमीन कहो। आज तुम भी आंसू बहाओ, हम भी रोते हैं, तुम तो रोजे के मुकल्लफ नहीं, हमने रोजा रखा हुआ है, हाथ उठा रहे हैं, तुम आमीन कहो। आज हमारा मौला हमें मना दो या अल्लाह, मेरी रियाकार, हमारा मांगना भी रियाकारी, हमारा मिंबर पे बैठना रियाकारी। तू आजा मेरे रब, और तमन्ना दिल से रुखसत हो गई, अब तो आजा, अब तो खलवत हो गई, अब तुझे बुलाने आए हैं। हमारे मासूम बच्चे गर्दनें कट गई, खाने खिंच गई, इसी देश में माओ ने स्कूल भेजा, दरिंदों ने स्लेट छेद दी, माए नाश्ता लेके पीछे पहुंच रही हैं कि मेरा बेटा आज नाश्ता किए बगैर स्कूल चला गया। आगे तड़पते लाशों का रक्स था। ऐ मेरे मौला, तूने हमें किन के हवाले कर दिया, तूने हमें किन के हवाले कर दिया। आजा, तेरी इज्जत की कसम, तुझे तेरी जात का वास्ता, तुझे तेरे हबीब के आंसुओं का वास्ता, तू आजा, हमारी उंगली पकड़ ले, हमें थाम ले। ये बच्चा कहता अम्मा मैं थक पे मैनू चाला, अम्मा मैं थक पे मैनू चाला। अल्लाह हम थक
लुट गए हैं। हमें किसी बादशाह से कोई गिला नहीं, वो हमारे जैसे कमजोर इंसान है। हमें किसी ताकतवर से कोई गिला नहीं, वो हमारे जैसे कमजोर इंसान है। हम तेरी बारगाह में हाथ जोड़ते हैं, ये रमजान बदर वाला कर दे, बदर वाला कर दे, बदर वाला कर दे, बदर वाला कर दे। बेगुनाहों के खून से धरती फूल के फट रही है, अरब का खून बह रहा है, अजम का खून बह रहा है, मासूम बच्चों के गर्दनें कट रही हैं। आजा तेरी बेटी कर दे, तू आजा बलगम रसीद जानम, तू बया के जिंदा मांगे, तू आजा मेरे अल्लाह। तुझे तेरी इज्जतों का वास्ता, तुझे तेरी कुदरत का, हमने नेक बनने की कोशिश की, नहीं बन सकी। दिल को धोने की कोशिश की, दाग इतने गहरे हैं, खुरच खुरच के जिंदगी बीत गई, न खुरच सके न धो सके। वही गंदा दिल लेके आए हैं, वही फटी हुई झोली लेकर आए हैं, वही तार तार दामन लेकर आए हैं। एक तेरा दरबार है जहाँ खोटे सिक्के भी चल जाते हैं, और तो कहीं खोटा सिक्का नहीं चलता। ये हम खोटे मुसलमान आए बैठे हैं और गुनाह किया, और जो गुनाह तुझे सबसे ज्यादा नापसंद है, कभी नहीं किया, शिरक नहीं किया, तेरी जात का शरीक नहीं ठहराया, पत्थरों के आगे हाथ नहीं फैलाए, इंसानों के आगे हाथ नहीं फैलाए, सिर्फ तुझे पुकारा। जब भी पुकारा मेरे मालिक मेरे मौला, हर गुनाह किया है, शिरक नहीं किया, हर ऐब से दागदार है, तेरी तौहीद का दामन थामा है, तुझे एक माना है वहदहु ला शरीक, तेरे हबीब को तेरा नबी और आखिरी माना है, तेरे कुरान को तेरी किताब तौरात ज़बूर इंजील सहीफ़े तेरी किताबें, तेरे फरिश्ते हक, जन्नत हक, दोज़ख हक। लेकिन अब इससे आगे फिसल गए, हमें इस गंदे माहौल ने खा लिया है। चारों तरफ नंगी नंगे, जहाँ राबिया बसरी जैसी औरतें हों, जहाँ जुनैद बगदादी जैसे, हम पाकीज़गी नहीं होगी तो मेरे मुल्क के ताजर ने हमारी बच्चियों को कपड़ा बेचने के लिए नंगा करके खड़ा कर दिया। आजा हमारी बेटी, हमारी बेटी, हम तेरी मिन्नत करते हैं मेरे पास, इस देश को पाक कर दे। तूने रमजान नहीं दिया था, 27वीं रात थी, सुभान अल्लाह। ये इत्तेफाक नहीं था, तेरा इंतखाब था, तूने इंतखाब करके इस धरती को 27वीं रात में अता फरमाया। हम तेरी मिन्नत करते हैं, उसकी कब्र ठंडी कर जिसने इसका नाम पाकिस्तान रखा, इसे पाक बना दे, इसे जिना से पाक कर दे, इसे कत्ल गारत से पाक कर दे, इसे चोरी डाके से पाक कर दे, इसे जुल्म सितम से पाक कर दे, इसे रिश्वत से पाक कर दे, इसे झूठ से पाक कर दे, इसे घुंघरू की छन छन से पाक कर दे, इसे बेहयाई आवारगी से पाक कर दे, इसे शराब की भट्टियों से पाक कर दे, इसे सूद के बैंकों से पाक कर दे, इसे मकरू फरेब से पाक कर दे, माँ बाप की इज्जत को बहाल कर दे, बीवियों की इज्जत को बहाल कर दे, बेटियों की इज्जत को बहाल कर दे, और जवानों में खुददारी गैरत पैदा कर दे, हुक्मरानों को रहम दिल कर दे, काजियों को आदिल कर दे, मालदारों को सखी बना दे, गरीबों को खुददार बना दे, बाजारों को सूद झूठ से पाक कर दे, घरों को गाने बजाने की आवाजों से पाक कर दे। आजा आया मेरे रब, तू ही करेगा तो होगा, और इस सारे मजमे से राजी हो जा, इन आने वाले मर्द औरतों से राजी हो जा, ये हमारे चौकीदारों से राजी हो जा, ये जितने भी यहाँ आए हैं सबसे राजी हो जा। या अल्लाह, हमने पिछले रमजान से अब तक जितने गुनाह किए थे, आज हम इस घड़ी में माफी मांगते हैं, हमारी पूरी जिंदगी गुनाह माफ करके हमें अपना बना ले, हमें अपना बना ले। ए मस्जिद के फरिश्तों, जब जाओ तो हमारे नबी को हमारा सलाम पेश कर, अपने रब की बारगाह में हमारी सिफारिश कर, हमारा रूह करम मान जाए, हमारी शाम पर भी सवेर हो जाए, हमारी अंधेरी रात में भी सुबह हो जाए, हम इसके मुंतजर रहेंगे। हमारे बीमारों को सेहत दे दे मौला, हमारे रूठे हुओं को मिला दे मौला, हमारे लड़े हुओं में सुलह करा दे मौला, हमारे मुझे अमराज वालों को कमल शिफा दे दे मेरे मौला, जवान बच्चियों के नेक रिश्ते मुकद्दर फरमा दे मेरे मौला, तंगदस्तों की तंगी दूर फरमा दे मेरे आका, कर्जों में जकड़ों को आजाद कर दे मेरे आका, नाजायज मुकदमों में फंसे को आजाद कर दे मेरे आका। जो इस मुल्क में दरिंदे फिर रहे हैं इंसानी शक्ल में, उन्हें हिदायत दे दे, अगर वो इंसान है, अगर उनसे इंसानियत निकल चुकी है, उनके दांत तोड़ दे, उनके नौकन खींच ले, उनकी गर्दनें मरोड़ दे। मेरे तूने मूसा के फिरौन को पकड़ा, हमारे फिरौनों को भी पकड़ ले, तूने मूसा के कारून को पकड़ा था, हमारे कारूनों को पकड़ ले, तूने आग के शद्दाद को पकड़ा था, हमारे शद्दादों को पकड़ ले, तूने हर दौर के दहरियों को पकड़ा, तो हमारे दौर के फिरौनों को पकड़ ले। अपनी इस धरती को पाक कर दे, इसे पाक कर दे, इसे पाक कर दे।